موسم گرما میں جو جو سورج اپنی تپش دکھاتا ہے، دریائے نیلم کی یکبستہ موجوں میں بھی جوش بھراتا ہے۔ شور مچاتے، جاگ اڑاتے دریائے نیلم کے تیور یہاں آنے والوں کے دل موہ لیتے ہیں۔ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے اور ایک تازگی کا احساس ہوتا ہے ساری چیز کو دیکھتے ہوئے۔ اس کے پانی کی اور اس کے بہاؤ کی ایک اپنی شان ہے جو دوسرے دریاؤں میں آپ کو کم ہی نظر آئے گی۔ برف سے بنا ہوا یہ دریا ہے اور اس کے قریب آپ کھڑے ہو جائیں تو ٹھنڈک سی محسوس ہوتی ہے۔ لہلاتی وادیوں اور سرسبز پہاڑوں کے دامن میں رواں دواں شفاف اور نیلگوں پانی کی وجہ سے یہ دریا نیلم کے نام سے مشہور ہے۔ موسم گرما میں سیاح اس کے مناظر کے دیوانے نظر آتے ہیں۔ کشمیر جنت نظیر ہے، خوبصورت خطہ ہے، پر امن ماحول ہے، سینک بیوٹی کے ساتھ ساتھ یہاں کا کلچر بہت رچ ہے۔ ایک پیسفل انوائرمنٹ میں یہاں پہ سارے پاکستان سے لوگ آئے، ہم انہیں انوائٹ کرتے ہیں یہاں پہ، یہاں کی خوبصورتی کو دیکھیں، یہاں کے کلچر کو دیکھیں۔ ہائیڈرل پاور جنریشن کے پروجیکٹس بھی ہیں یہاں پہ اور یہ ساری خوبصورتی جو ہے یہ ان دریاؤں اور پانی کی وجہ سے ہے۔ دریائے نیلم کے ساتھ ساتھ بڑے قدرتی نالے اور ندیاں، جا بجا آبشاریں اور قدرتی چشمے بھی قدرت کی رانائیوں کا احساس دلاتے ہیں۔ اپنے جوبن کی طرف بڑھتی دریائے نیلم کی یکبستہ موجیں سیاحوں کو دعوت نظارہ دے رہی ہیں۔ کیمرامین ایم ڈی مغل کے ساتھ تعظیم یاسین، دنیا نیوز، وادی نیلم، آزاد کشمیر۔